أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. kalau kunti ayat tilawat kun gele wati jide bitar khas karun sangun gele dekhi quran je kita nazil data tarin je kunti mu'min rata tin hejan faida u khalta ani je kun zalim rata kafir tin hejan faida u khulu che bajaye tin so nuksan kas badhte hota zid hat darmi je katlo rata tin so inkar kas badhte hota Itta je kunti ayat wa tilawat kun giri te jabitan teji biji wazahat kun giri te parmota Allah ta'ala wa idha an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi je kita ami insana upar aplo in'am karta terin to tod bhon hota ani dur hota wa idha massahu sharru kana ya'usa je kita te ka kai taklif data terin to mayus hota قل كل يعمل على شاكلته تمی سانگا کہ ہر مانوس اپنے طریقہ کے مطابق عمل کرتا فربكم اعلم بمن هو اهدى سبيلا تم تو پروردگار زیادہ والخطا کہ کون زیادہ صحیح واٹے اوپر واٹے انگا جے کون تو مانوس قران سے انکار کرتا یا جے کون تی منشان قرآن کی آیتیں جے کو نہ نقصان دتا جے کو نہ تی کفرانی ضد ہٹ درمی وغیرہ پڑھتے ہوتا اس لیے مانچا جی بات صفات اللہ تعالیٰ سنگنا تھی تین دری ایک صفت تھی سنگنا تو وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ أَعْرَضَ بَلَّن توڑ بھوڑو چھے نَأَى بَلَّن دُرُو سُچے نَأَى بِجَانِبِهِ بَلَّن پاٹ بھوڑو دُرُو سُچے یعنی ایک دم کیئرلیس کرتا مانوس اللہ تعالیٰ جے کتا منشا پر اپنے انعام کرتا صحت دے لو دولت دے لو عقل دے لو عہدہ دے لو عزت دے لو مقبولیت دے لو سکون چین کی زندگی دے لو یہ سب اللہ کی نعمتوں ہی ان نعمتوں اس لیے کہ ان نعمتوں اللہ طرف ہم کا ملنا ہمیں اللہ سے شکر ادا کرو کس اللہ ری زیادہ رجوع کرو کس نعمت سو تقاضا ہو اللہ ہم کا دیتا ترین اللہ ری ہم کا رجوع کرو کس اللہ جی سفنے ہمیں ایک ہو کس لیکن انگا الٹے دتا کہ وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَةً رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ إِذَا اللَّهَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ انسانہ کی صفت اللہ تعالیٰ دوسرے ٹاور کو سمجھو کہ اگر ہمیں نعمت دیل واپس گٹلا ایک دم مایوس جاتا تکلیفیں بٹر ہمیں تنگا راحت دیتا تین خوش جاتا یعنی فخر کرو شروع کر سکتا کہ موجز اللہ بولن دی اپن کہہ لو اللہ ٹوئی سب تک جمع حالانکہ تیٹے مار اللہ ٹو کرو جیتے قرآن مثال دے لو قارون جی اللہ تعالیٰ اتلو مال و دولت تے کا دل ہو تو اتنی جی خالی خزانہ چی چاویو اخلو چا سبب اولی اولی جماعتو تے کا اخلو سکتی ہوتی لَتَنُوْءُ بِالْعُصْبَةِ اُلِي الْقُوَّةِ طاقتور منشے تے کا اخلو سکتی ہوتی ہے اولی اولی جماعتو ملو تے جی خالی خزانہ چی چاویو اخلو سکتی ہوتی ہے کہ دو اللہ خزانہ ہوتا اتلو اللہ تعالیٰ تے کا مال و دولت دلو اللہ سے شکر ادا کرو کے بجائے تو بلو انما اوتیتہ علی علم عندی میں مجھے ٹیکنیکل ہو مان حاصل کر لو مجھے ہنران حاصل کر لو میں یہ کسی ابھی بنتا تکبر کر لو
هذا الله تعالى سانتا كي وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونا بجانبه إنسانتي عام طور الفطرة تقولي ما جنى كراتا إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات دوسري ثوار الله تعالى سانغلو جيكون تي منشى برداش كرتا نكية كام كرتا تين الله سو فضل سو إقرار كرتا الله تي جو كندي إنعام أشى تي تو إقرار كرتا الله ري رجوع كرتا لكن عام طور أبر إنسان جيكي تامي تي جو بر إنعام كرتا أعرض توڑ بونتا ونا ابي جانبي يعني دور ہوتا يعني اللہ ری بھی رجوع رجوع دانا تو مال و دولت کا ملتا مجھے طرف انعام ملتا صحت ملتا عہدہ ملتا قبولیت ملتا عزت ملتا ترین تو مجھے ہری متوجہ نہ ہونے بجائے مجھے دور ہوتا تکبر کرو شروع کرتا یعنی اپنے ہری تجھے نسبت کرتا اپن کل وڑلو برو انخطا یہ کہتا ہی چیزوں ملتا اپنا اپن تو وڑلو برو انخطا یعنی اللہ ہری رجوع کرنا ہے یہ جو مقابلہ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا جے کہ تکلیف دیتا فوراً مایوس ہوتا حالانکہ زاؤں کا سکا ہوتے ہیں اللہ طرف انعام ڈالو ترین اللہ ری رجوع کروں اللہ سے شکر ادا کرو کس اگر کہیں تکلیف آئے گی پریشانی آئے گی مایوس ہونا چاہیے اللہ ری رجوع کروں اپنی تکلیف سے اللہ کڑے اظہار کرو کس اللہ کڑے مانگو کس جے کونا کی نظر اللہ اوپر رہتا تو اللہ کے فیصلہ کے تو مایوس ہے دیکھا کلتا کہ اللہ ہم سو سرپرست اللہ ہم سو مربی اللہ ہم سو محبوب اللہ ہم جو سوس ترین جے کہتا اللہ دے دلو کو ترین ہم تھی فطرت قرآن کر دے دلو گین تلو کو ترین ایک حکمت تجھے پٹر رکھ لی کہیں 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 فائدہ کر رکھ لو تاسو فوراً اللہ علی مانو رجوع کرتا لیکن ہنسو کا ہے اللہ دلو ترین کو اللہ مسن دور جاتا تکبر کرتا اپلا ان وڈو لکھتا اگر اللہ کہیں اللہ طرف تکلیف آئی لی مصیبت آئی لی ترین کہنا یعوسا ایک دم مایوس زدہ تو اللہ ری رجوع کرنا ہے اللہ سے تیرو تعلق رہنا دنیا ہے بہتر اللہ ری رجوع کرنا ہے یعنی اللہ لاز بہتر سکتا قل کل یعمل علی شاکلتی اللہ جے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کر سکتا چونکہ تیرے مار جے کنتا قرآن ایلو تو تکڑی منچے قرآن اوپر عمل کرتے ہوتے تکڑی منچے تیرے خلاف عمل کرتے ہوتے آج کو اسی جیسے اللہ سنگتا کہ تمہیں سنگا کہ ہر مانوس اپنے طریقوں پر عمل کرتے بڑھے نکو مانوس قرآن پڑھون کرون اسلام تعلیم حاصل کرون تجھے مطابق عمل کرتے بڑھے نوکٹی منجی تجھے خلاف کو کرتے بڑھے اپنے عقیدہ کے مطابق اپنے فکر مطابق اپنے مزاج مطابق تین عمل کرتے بڑھے شریعت کہاں سے پڑھ لیں تھوکڑی منچے شریعت پر عمل کرتے بڑھے ترین اللہ تعالیٰ ایمان والا انہیں تسلی دیتے بڑھے اگر تم کا ہم جھٹ لوتا تم کا غلط بلتا پھر تمہیں مایوس ہونا تھا کون صحیح بٹے کون غلط بٹے یہ اللہ کرتا یہ دنیا کی مان سے کہ فیصلہ کرو جنو تو صحیح وہ غلط میں صحیح تو غلط یہ دنیا کڑے کہ اللہ تعالیٰ میزان دلنا تاسب اللہ تعالیٰ ایمان والا سکتا کہ اگر تمہیں دنیا بھیتر شریعت پر عمل کرتا ترین من سے اگر تم کا تانا دیتا تم کا غلط بلتا تم کے خلاف الزامات لولا پراپگنڈے کرتا تمہیں مایوس ہونا خا دے جائیں بدل ہونا خا اپلا کن غلط اور خونا خا کون صحیح کون غلط ہے اللہ زیادہ والخطا تمہیں جے کہیں صحیح والخطا جے کہیں تم کا رسول پیغام ہڑن دلاٹے تجھے مطابق تمہیں عمل کرتے رہا صحیح غلط اللہ اوپر چھوڑا اللہ کرتا کون صحیح کرتا دنیا کی منچے اپلا کن صحیح بلنا تھی صحیح جانا ہے دنیا کی منچے کو نہ غلط بلن دن غلط جانا ہے کون صحیح کون غلط یہ تو فیصلہ اللہ کر دے تاسب اللہ تعالیٰ کا سنگا کل کل یعمل علی شاکلتی تمہیں سانگا کہ ہر مانوس اپنے اپنے طریقہ مطابق عمل کرتے بٹے صحیح مانوس صحیح طریقہ کرتے بٹے غلط مانوس غلط طریقہ کرتے بٹے دنیا میں تو دو کیوں اپلا کا صحیح بلتا تو کون صحیح کون غلط فیصلہ کون کرتے لے اللہ سنگا فربکم اعلم بمن ہوا اہدا سبیلا کون ہدایت کے راستہ جی زیادہ بھگلا وٹے کون دور وٹے یہ اللہ زیادہ کرتا تصب بلے کون صحیح وٹے جی زیادہ بھگلا وٹے یہ اللہ کرتا اسی کا کون صحیح وٹے زیادہ دور وٹے یہ کو اللہ کرتا فیصلہ اللہ کرو جائے ترین ہمیں اپنی حدت فیصلہ کرو جائے نہ بلکہ اللہ جے کہیں چیز جے کون تی چیزیں راضی رہتا جے کون تے طریقہ عمل کرنا اللہ راضی رہتا تی واٹ سو دل کرو ہمیں عمل کرتے لے
ترین اللہ دنیا میں در کو خوش کرتا لو آخرت میں در کو خوش کرتا لو اللہ تعالیٰ صحیح ہم کا اول خزدار نصیب کرن صحیح طریقہ پر عمل کرن زندگی گزرن کی توفیق دو ہم کا وآخر دعوانا الحمدللہ